بدلنے کا وعدہ انشاءاللہ پاکستان کو اگلے 10 سالوں میں ہم ایشین ٹائیگر بنا سکتے ہیں غریبوں کی حالت بہتر کرنے کا عزم رشوت اور کرپشن کا خاتمہ میرٹ پر ہوگا ہر کام انصاف پر مبنی معاشرے کا قیام یہ ہے ہم سب کا خواب یقیناً بنے گا نیا پاکستان یہ ہے ٹائم اصل پاکستانی بننے کا یہ ہے ٹائم نیا پاکستان بنانے کا ہاں ویلکم بیک بریک پہ جانے سے پہلے فوزیہ طارق صاحب سے بات ہو رہی تھی کہ پچھلے 2018 جو سال ہے ابھی اس کے اندر کیا ہم نے کھویا اور کیا ہم نے پایا تو انہوں نے بڑی اچھی بات کی ہے کہ فرسٹ ٹائم ان دی ہسٹری آف پاکستان کسی نے ایک خاص غریبوں کو توجہ دی ہے جو سڑکوں پہ آگے پیچھے دھکے کھاتے تھے بیٹھنے کو جگہ نہیں سونے کو جگہ نہیں کھانے کو کچھ نہیں تو ان کے لیے پناہ گاہیں بنائی ہیں جی آپ روشنی ڈالے اس کے اوپر جو آپ بات کر رہی تھی تو یہ ایکچولی میں آپ کو پتہ ہے 6 مہینے پہلے میں لنڈن میں تھی تو وہاں پر ایک نیوز میں نے دیکھا وہاں کا جو لنڈن کا میئر تھا اس کی اسٹیٹمنٹ تھی کہ نو ون ول بی آن دی اسٹریٹس آف لنڈن ناؤ وی ول پرووائڈ ایوری ون شیلٹر اینڈ ہوپ فلی آئی تھنک دیر ول بی نو بڈی آن دی اسٹریٹس آف پاکستان انشاءاللہ آفٹر فیو ایئرس انشاءاللہ اس وقت میرے دل میں پتہ نہیں کیوں دعا آئی میں نے کہا یا اللہ کیا پاکستان میں ایسا نہیں ہو سکتا بڑا میرے دل میں آیا میں نے کہا اب تو چینج آ گئی ہے آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان دنیا کا واحد ملک ہے جو 70-80 ارب روپے کی چیریٹی کرتا ہے آپ دیکھیں کراچی کے اندر کئی ایسے ادارے ہیں پاکستانی جو ہیں وہاں پہ بھی بہت اچھا میں نے یہ دیکھا میں بھی باہر کافی چکر وکر لگاتا رہتا ہوں آپ یقین کریں کہ طبیعت بڑی خوش ہوتی ہے کہ پاکستانی کمیونٹی جو ہماری باہر رہ رہی ہے وہ زیادہ سپورٹیو ہے ہاں وہ بہت سپورٹیو ہے اور دل کھول کر ایسے اداروں کو چندہ دیتی ہے کاموں میں حصہ لیتی ہے اینڈ ایون دی میئر سادی خان از آلسو یو نو وہ بھی ہاں جی ہاں بالکل وہ ہے تو پاکستان میں آپ دیکھیں کہ یہ کام بڑے وسیع پیمانے پر تھا لیکن پرائیویٹ تھا لیکن ایک کریڈٹ جاتا ہے جو آپ نے جو شروع میں بات کی تو اچھا کام ہے دس از فرسٹ ٹائم اٹ مسٹ بی اپریشیٹڈ اور پھر دوسرا جو ایک بڑا اسٹیپ گورنمنٹ نے لیا ہے جو ابھی ہم پہلے چائے پہ بھی ڈسکس کر رہے تھے کہ سعودی عربیہ یو اے ای اینڈ چائنا سے جو انہوں نے مذاکرات کیے ہیں اور جو $9 ملین جو انہوں نے پاکستان میں جو ہے وہ ریزرو کیے ہیں تو بڑا کرٹیسائز ہو رہے تھے کہ آئی ایم ایف سے جا کے یہ لون لیں گے تو اب وہ انہوں نے خود ہی کہا تھا کہ ہمیں مجبوراً جانا پڑے گا لیکن اب آہستہ آہستہ میرا خیال ہے کہ آئی ایم ایف کا چیپٹر کلوز ہوتا جا رہا ہے اور دے آر ارینجنگ منی جی بالکل آؤٹ آف آئی ایم ایف ریسورسز جی بالکل اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ سینٹ میں بھی جب اس طرح سے وہ فواد چودھری جب کوئی ایشو اٹھاتے ہیں تو یہ لوگ واک آؤٹ کر جاتے ہیں بہت ساری چیزوں پہ وہ تو ہمارا ایک ٹریڈیشن ہے نا بیکاز بھائی کام نہیں کرنے دینا حکومت کو جی ہاں چاہے پارلیمنٹ ہو چاہے سینٹ ایون اف یو آر ان اپوزیشن یو شوڈ اپریشیٹ اسی کام کے لیے تو ان کو ووٹ دیے جاتے ہیں اسی کام کے لیے ان کو تنخواہیں دی جاتی ہیں کہ یہ اسمبلی میں آئیں سینٹ میں آئیں اور آ کے
رجسٹر پہ حاضری لگائیں اور واک آؤٹ کریں اور مراد ساری لے لیں. اور عام آدمی ایک دفتر کا کلرک اگر ایبسنٹ ہو جاتا ہے ایک دن تو اس کی تنخواہ کاٹ لیتے ہیں. یہ انامولی بھی دور ہونی چاہیے. عمران خان صاحب دیکھو کیا تبدیلی لاتے ہیں. نہیں میرے خیال سے تو وہ بہت ان کے اندر بڑا پیشن ہے کنٹری کو پاکستان کو سرو کرنے کا. ہونا چاہیے تھا جناب, باقیوں میں بھی ہونا چاہیے تھا, لیکن انفارچونیٹلی وہ پیشن سے زیادہ اور بہت ساری چیزیں جو ہے وہ انہوں نے اس پہ فوکس کیا. پاکستان کی اکانومی اور امیج پہ کسی نے فوکس نہیں کیا, بیکاز پاکستان کا جو امیج تھا وہ پاکستان کو ٹیررسٹ کنٹری جو ہے وہ انٹرنیشنلی کہا جاتا تھا, اور اس کا امیج تو ان کسی نے بھی ملک کے امیج کو اوپر فوکس نہیں کیا. میرا خیال ہے جب سے انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کو ذرا کلیئر ٹرم میں جواب دیا ہے ڈپلومیٹک اور ان ڈپلومیٹک لینگویج میں, اس وقت سے اب وہ پاکستان کے بارے میں جو پروپیگنڈا نیگیٹو چل رہا تھا وہ تقریباً ختم ہو گیا. ختم ہو گیا, اٹس اے ویری گڈ سائن, بیکاز یو ہیو ٹو سی آئی ٹو آئی اینیمی کی اس میں. اب یو نو اٹس کوسچن آف یور کنٹری, تو آپ کسی کو اتنی اجازت نہیں دے سکتے, اور آپ کو پہلے کے تو سیناریوز پتہ ہی ہیں. تو یہ بھی ایک بہت اچھی بات ہے کہ دشمن کی آنکھ میں آنکھ ڈال کے پاکستان بات کر رہا ہے, اور ہمارا جو امیج ہے وہ ایسا نہ ہو کہ زیادہ آنکھ نہ ڈال لیں, وہ سپر پاور ہے, مصیبت نہ پہ جائے. آئی ڈونٹ تھنک سو بیکاز دے ہیو ویری اسٹرانگ کمیونیکیشن اسکلز, اینڈ آئی تھنک دے ول سارٹ ایوری تھنگ آؤٹ آن دا ٹیبل, جہاں تک مجھے جو نظر آ رہا ہے جو ابھی تک. لیکن الٹیمیٹلی امریکہ بھی تو دیکھے نا, جو افغانستان میں جو اس کو سیٹ بیک ہوا ہے, الٹیمیٹلی دے آر ناٹ ٹاکنگ ٹو دی طالبان اینڈ دی ادر پارٹیز, اینڈ ہیز ریکویسٹڈ پاکستان ٹو ہیلپ دیم ان ریزالوونگ دس ڈسپیوٹ. بیکاز دیکھیں ٹیبل پہ بیٹھ کے بات کرنی پڑتی ہے, اس طرح سے چیزیں جو ہیں وہ کبھی بھی سارٹ آؤٹ نہیں ہوتی. ایک بندے کی ایک اسٹیٹمنٹ ہے, دوسرے کی ایک اسٹیٹمنٹ ہے, آپ کی رائے اختلاف رائے ہے, اور آپس میں آپ جھگڑ رہے ہیں, تو بجائے آپ ان کو لیپسز اور گیپس کو کور کریں ایک ٹیبل پہ بیٹھ کے, تو یہ اچھی اسٹریٹجی ہے آئی تھنک ایشوز کو سارٹ آؤٹ کرنے کی. آپ 28th امینڈمنٹ کو کیسے دیکھتی ہیں, جو کہ فاٹا جو ہے وہ مرجر کیا ہے کے پی کے میں؟ میرے خیال سے وہ بھی اچھا پینڈنگ تھا, بیکاز وہ بھی ہمارے بھائی ہیں اور وہ اتنے عرصے سے سفر ہو رہی تھی وہ پارٹ, تو وائی ناٹ. میرے خیال سے یہ ایک اور بہت پازیٹیو اور بڑا لونگ جیسچر ہے ٹورڈز دیٹ کمیونٹی کے, ان کو جی گلے سے لگایا ہے اور ان کو جو ہے وہ ان کے پراپر چیزیں. اور ایک اور بھی تو بہت بڑی چیز ہوئی ہے 2018 میں, جو جوڈیشری نے جو آسیہ بی بی والا جو ڈیسیجن دیا ہے, بالکل, اور یو نو جو مائنورٹیز کے رائٹس تھے ان کو پروٹیکٹ کیا ہے, اور ایک سچی چیز سامنے آئی ہے جس سے پاکستان کا امیج بہت اونچا ہو گیا. اور آپ کو پتہ ہے ایون لنڈن میں تھریسا مے نے بھی اس چیز کو اپریشیٹ کیا, اور اس میں باقاعدہ یہ ڈسکس ہوا کہ آج جو ہے وہ ثاقب نثار صاحب نے یہ ڈیسیجن دیا ہے, اور یہ آج کو کریٹیسائز بھی کیا گیا ہے کچھ کوارٹرز میں. دیکھیں وہ کریٹیسزم تو وہ میں آپ کو بتاؤں, وہ تو جو آپ اچھا کام کریں گے نا تو وہ لیگ پولرز تو آپ کے ہوں گے, لیکن کریٹیسزم کے لیے بھی تو کوئی سالڈ بنیادی چیز آپ کو چاہیے نا, کوئی پروفس لائیں, کوئی سالڈ بات تو کریں, کوئی اس کی بیس تو بنائیں. تو ویسے تو کریٹیسزم ہم بھی 10 چیزوں پہ کر سکتے ہیں, بٹ چلتا رہتا ہے, ایسی کو بات نہیں ہے, بٹ یو شوڈ ون شوڈ اپریشیٹ گڈ تھنگز. اور میرے خیال سے میں یہ سمجھتی ہوں کہ پاکستان کی عوام کو جاگنا چاہیے, لوگوں کو جاگنا چاہیے, اور لوگوں کو اپنی عقل سمجھ سے فیصلہ کرنا چاہیے, لوگوں کو بے وقوف نہیں ہونا چاہیے. 2018 میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ کرپشن کے کیسز کے اوپر بڑا زور رہا ہے, اور کافی اس کے اوپر گورنمنٹ ایکٹیو رہی ہے اور نیب والے بھی ایکٹیو رہے ہیں. بالکل, لیکن یہ جس کو بھی ہاتھ ڈالیں وہ کہتا ہے یہ سب جھوٹ ہے, یہ ہمارے اوپر ظلم ہو رہا ہے. اور پھر سب سے بڑی بات وہ یہ کہتے ہیں کہ جی جمہوریت جو ہے وہ خطرے میں آ گئی ہے. کیا کرپشن جو ہے کرنا اور اس کے بعد ڈاکومنٹڈ کرپشن کے اوپر کسی کو سزا دینا یا گرفتار کرنا, اس سے جمہوریت کا کیا تعلق؟ نہیں, بالکل کوئی تعلق نہیں ہے. دیکھیں دس از بٹوین لا انفورسمنٹ ایجنسیز اینڈ جوڈیشری, اس سے گورنمنٹ کا کوئی تعلق نہیں ہے. اگر آپ نے کوئی غلط کام کیا ہے تو اس کو اس کی سزا آپ کو ملے گی. بڑا سی پیک آپ باتیں کرتے ہیں, لوگ چائنا کی ایگزامپلز لیتے ہیں, انٹرنیشنل ایکسپرٹ سے ایڈوائزر لیتے ہیں, تو چائنا میں کرپشن کی کیا سزا ہے آپ کو پتہ ہے؟ جی ہاں بالکل. تو مطلب یہ کہ جب آپ اور اتنی چیزیں چائنا سے سیکھتے ہیں تو پھر یہ بھی چیزیں بھی, یہ بھی لاز آپ کنٹری میں لے کر آئیں. جیسے سعودی عرب میں کوئی کانسٹیٹیوشن نہیں ہے, قرآن از دی کانسٹیٹیوشن,
ہم تو کہہ رہے ہیں اسلامک ریپبلک آف پاکستان، اسے بائی دا وے بات کر رہا ہوں، اسلامک ریپبلک آف پاکستان، وائی ڈونٹ وی انفورس جو کانسٹیٹیوشنل جیسے سعودی عرب میں ہے تو اس کو کیوں نہیں فالو کر سکتے؟ میرے خیال سے اس میں جو قانون، اس میں تھوڑا سا جو قوانین کو ہے نا اور اسٹرانگ اسٹرینتھن کرنے کی ضرورت ہے، اور اس سے زیادہ ان کی امپلیمنٹیشن کی، آپ کے لاسٹ پروگرام میں بھی میں نے یہ بات کی تھی، تو میرے خیال سے اب گورنمنٹ کو جو اتنی اسٹریٹجیز بنائی ہیں تو ایک اس پہ ڈٹ جانا چاہیے کہ قوانین کو جو ہے وہ امپلیمنٹ کریں گے، جو کرپٹ ہے اس کو سزا ملنی چاہیے، بھلے وہ کہیں ہم نے کچھ نہیں کیا، دیر آر جے آئی ٹی اینڈ دیر آر فورینسک رپورٹس، دیر آر پروف، جی ہاں، تو اگر وہ کہتے ہیں ہم نے کچھ نہیں کیا تو پھر پروف کریں اس کو کورٹ میں، تو آئی تھنک گورنمنٹ کو نہیں چھوڑنا چاہیے ایسے، جی ہاں بالکل، ابھی سلسلہ آگے بڑھائیں گے، وقت ہوا ایک چھوٹی سی بریک کا، سو لیٹس ہیو بریک، حالات بدلنے کا وعدہ، انشاءاللہ پاکستان کو اگلے 10 سالوں میں ہم ایشین ٹائیگر بنا سکتے ہیں، غریبوں کی حالت بہتر کرنے کا عزم، رشوت اور کرپشن کا خاتمہ، میرٹ پر ہوگا ہر کام، انصاف پر مبنی معاشرے کا قیام، یہ ہے ہم سب کا خواب، یقیناً بنے گا نیا پاکستان، یہ ہے ٹائم اصل پاکستانی بننے کا، یہ ہے ٹائم نیا پاکستان بنانے کا، Thank you.